अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास लियुज़ीक़हुम बअज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अभी कुछ अर्सा पहले ज़लज़ले हुए, उसके बाद सैलाब की तबाहकारियाँ हुई। अभी 2 दिन पहले नरां कागान के अंदर ग्लेशियर आया, बहुत से लोग उसमें फंस के। जितने भी हादसात रुनुमा हो रहे हैं, कोई कुर्ब क़यामत की अलामत करार दे रहा है, कोई इसको क्या कह रहा है, कोई क्या कहानियाँ हैं सारी। ज़लज़लों की पेशन गोई अहादीस मुबारक में मौजूद है, लेकिन ये ग्लेशियर का गिरना, ग्लेशियर का फटना, लोगों का फंसना, उसमें शहीद होना, ज़ख्मी होना किस वजह से है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त साफ साफ कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहे हैं, ज़हरल फ़साद फ़िल बर्रि वल बहर। ज़मीन की खुश्की हो या दरिया की तर्री हो, कहीं पर भी फसाद, खराबी कोई भी बर्पा होती है, बिमा कसबत अयदिन नास। यहाँ पर बा अरबी के अंदर सबब, रीज़न, फैक्टर बयान करने के लिए आई है। बिमा कसबत अयदिन नास, लोगों के हाथों की जो कमाई है। अमूमन हम हाथों से ही कमाना कहते हैं, तो ये मुहावरतन कहा गया कि लोगों के, असल में तर्जुमा हम करें तो लोगों के अमाल की शामत की वजह से खुश्की और तर्री में, बाल्फाज दीगर हर जगह पर जो भी फसाद होता है, जो भी खराबी होती है, वो लोगों के अमाल की वजह से होती है। क्यों? क्या नऊज़ बिल्लाह अल्लाह तबारक व तआला जालिम है? दूसरी जगह अल्लाह फरमा रहे हैं, वमा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिल आबीद। अल्लाह तो बंदों पर जालिम बिल्कुल भी नहीं है, जुल्म बिल्कुल नहीं करते, बिल्कुल इसको पसंद नहीं करते। अल्लाह फरमाते हैं लियुज़ीक़हुम बअज़ल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यरजिऊन, ताकि हम इनको चखाएं कुछ, थोड़ा सा इनके अमाल का बदला, शामत अमाल, ताकि वो अल्लाह की तरफ लौट आए। जब मैंने इस खबर को पढ़ा तो मुझे हद से ज़्यादा दुख हुआ। किस पर? हादसे पर? बिल्कुल भी नहीं। लोगों की शहादत पर? नहीं। ज़ख्मी होने पर? बिल्कुल भी नहीं। दुख हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस इंसान को अक्ल दी, शऊर दिया, इल्म दिया, आंखें दी देखने को, कान दिए सुनने को। अनाउंसमेंटें हो रही हैं प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया पर, डिज़ास्टर मैनेजमेंट वाले कह रहे हैं हालात ठीक नहीं हैं, और फिर ईद से पहले ऐलान हो गया ग्लेशियर एक गिर गया, लैंडस्लाइडिंग हो गई, सयाह उस तरफ ना आए, फिर भी जा रहे हैं। कभी तो मरी में बर्फ़ में फंसकर गाड़ी में पूरी फैमिली शहीद हो जा रही है, कभी ये हालात पेश आ रहे हैं। तो मेरे भाई, हर जगह अल्लाह तबारक व तआला शामत आमाल नहीं भेजते। कुछ अल्लाह ने मुझे और आपको अक्ल भी दी है, इस्तेमाल करनी चाहिए थी, नहीं करते। तो फिर जब फंसते हैं, फिर फौज को गाली दे रहे हैं, गवर्नमेंट को गाली दे रहे हैं, इमदाद करने वालों को बर वक्त ना पहुँचे। वो अक्सर क्लिप होते हैं ना, रील्स वगैरह होती हैं कि डॉक्टरों की गफलत से कुछ पहले तो हजरत साहब व्हीलिंग कर रहे हैं और घुमा रहे हैं और एक टाइप पर, और उछल रहे हैं, कूद रहे हैं। वो जब ज़रा बेकाबू होती है, फिर जब 6 कलाबाजियाँ खा के उधर जाके लगता है सर फटता है, आंखें फूटती हैं, दांत बाहर पड़े होते हैं, और फिर जब लेकर जाते हैं जी डॉक्टरों की गफलत नहीं, तुम्हारी अपनी बेशर्मी थी वहाँ पर। तो जब कह दिया, फिर सेकेंडली हम जब ऐसे हैं कि जब एक तरफ मुड़ते हैं तो सारे ही मुड़ जाते हैं। और भाई कौन सी इतनी, इन इलाकों की तरफ नॉर्दर्न एरिया में लोग किस लिए आते हैं? मौसम को एंजॉय करने के लिए। अभी तो गर्मी है ही नहीं है भाई, जब गर्मी होगी तब आए। उस वक्त गवर्नमेंट पहले से मनसूबाबंदी भी कर लेती है, सयाह के लिए इंतजामात भी कर लेती है, उनके रहने के, उनके खाने के, किसी किस्म की इनको वहाँ तकलीफ ना हो, कमी ना हो। तो फिर पहले वहाँ जाके क्यों अपने आप को मरवाने के लिए पहुँच रहे हो? तो हर चीज़ शामत अमाल नहीं होती, हर चीज़ अल्लाह की तरफ से अजाब नहीं होती, हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आजमाइश नहीं होती, फितना नहीं होता मेरे भाई। कुछ अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुझे और आपको अक्लें दी हैं, उसको भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारकों को देखते हैं, अमल को देखते हैं। ये बहादुरी नहीं है कि मैं जा रहा हूँ और मैं उधर ही जाऊँगा, कुछ नहीं होता, मैं बड़ा बहादुर हूँ। भाड़ में की तुम्हारी बहादुरी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शुजाअत पढ़ के तो देखिए। ग़ज़वा हुनैन,
اللہ فرماتے ہیں اذ اعجبتکم کثرتکم، جب تمہیں اس بات پہ فخر تھا 12,000 ہیں ہم، مقابلے میں صرف 4,000 ہیں، تمہیں تمہاری تعداد کے زیادہ ہونے نے ایک عجب میں، فخر میں، غرور میں مبتلا کر دیا۔ دل میں یہ خیال آیا نو مسلموں کے کہ اج سے پہلے ہمیشہ تعداد میں کم تھے، اپنے سے 3 گنا 5 گنا زیادہ سے لڑے، کبھی شکست نہیں ہوئی، آج تو ہم 3 گنا زیادہ ہیں، آج ہمیں کون ہرائے گا؟ تو پھر کیا ہوا؟ پھر اس قبیلے والوں نے ایسی چال چلی کہ میدان جنگ سے ہر ایک جا رہے واپس، سوائے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے۔ آپ آگے بڑھتے جا رہے۔ آپ سے زیادہ بہادر، آپ سے زیادہ جرأت والا کون تھا بھائی؟ کوئی نہیں تھا۔ بلغ العلا بکمالہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بھائی ایک دیوار کے پاس سے گزر رہے ہیں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، دیوار گرنے کو ہے اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم تیزی سے گزرتے ہیں وہاں پر۔ آنکھوں دیکھی مکھی کو کون نگلتا ہے؟ سامنے نظر آ رہے، اتنے بہادر ہو تو 20 منزلہ عمارت سے کود لو نا، کہو میں بڑا بہادر ہوں۔ بھائی اللہ کے لیے اللہ نے جو شعور دیا، عقل دیا، جو آپ کو دانش دی، اس کو استعمال کرو۔ جب گورنمنٹ منع کر رہی ہے تو نہ جاؤ، لیکن نہیں، ہم نے تو بہادری دکھانی ہے۔ جیسے عمران خان صاحب کی ایک ویڈیو بہت وائرل ہوئی کہ وہ پانی جا رہا ہے، اس میں اکیلے ڈرائیو کر کے اپنی اس پراڈو کو لے کے جا رہے ہیں، اپنی سواری کو لے کے جا رہے ہیں۔ اس کو میں بہادری نہیں، اس کو میں بے وقوفی کہتا ہوں۔ اللہ نہ کرے وہ پانی کا ریلا تیز آتا، وہ گاڑی کلٹی کر جاتی، اور پھر مینجمنٹ کو کوستے، پھر آپ وہاں پر لوگوں کو کوستے، امدادی کارروائی کرنے والوں کو کوستے، ڈاکٹروں کی غفلت کہتے۔ یہ سارے کے سارے جب آپ نے کہنے تھے تو ایسی بہادریاں نہ دکھائیں نا، جوہر دکھانے نکلیے میدان جنگ کے اندر، مجاہدین کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں۔ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا، اللہ ان کو پسند کرتے ہیں جو اللہ کے راستے میں صف بنا کر کھڑے ہیں، کأنہم بنیان مرصوص، گویا سیسا پلائی دیوار ہے۔ جائیے دکھائیے بہادری کے جوہر۔ یہ کیا بہادری؟ گھر کے اندر بیٹھے ہیں اور بہادریاں دکھا رہے، گاڑی کے اندر 4 ویل لگا کے پانی کراس کر رہے، جی بڑی بہادری ہو رہی ہے۔ تو دکھائی بہادری۔ مینجمنٹ کہہ رہی ہے نہ جاؤ، ویدر والے کہہ رہے ہیں نہ جاؤ، اب وہ آپ کو بتا رہے ہیں یہ پیش آ سکتا ہے، ہو سکتا ہے، لیکن نہیں، ہم نے تو ایڈونچر کرنا ہے۔ تو جب ایڈونچر کرتے ہو تو ان حالات کے لیے تیار ہو کر جایا کرو، پھر حکومت کو نہ کوسو، مینجمنٹ کو نہ کوسو۔ تو میرے بھائی صرف یہ بات کہنا چاہتا تھا، آج یہ عرض کرنا چاہتا تھا، خدا کے لیے اللہ نے جو عقل اور شعور دیا، جس کی وجہ سے مجھے اور آپ کو ان جانوروں سے افضل کر دیا اللہ نے، مخلوقات سے افضل کر دیا اللہ نے، تو اس کو استعمال کرو نا۔ افلا تتفکرون، اللہ کہتے تم غور و فکر نہیں کرتے ہو؟ کیوں بار بار اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں اس عقل کو استعمال کرنے کے؟ اللہ فرماتے ہیں بل اکثرهم لا یعقلون، بلکہ اکثر جو ہے وہ عقل نہیں رکھتے۔ تو جانور نہ بنے ان جانوروں کی طرف، بلکہ اللہ کہتے ہیں اولئک کالانعام بل هم اضل، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کان دیے سننے کے لیے، آنکھیں دی دیکھنے کے لیے، اس سب کے ہونے کے باوجود عقل کو استعمال نہیں کرتے۔ فرمایا وہ جانور ہیں، بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ جانوروں کو اللہ نے انسان کی خدمت کے لیے، اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، وہ تو کر رہے ہیں، اور یہ ایک انسان حضرت صاحب ایسا ہے جو اپنی عقل سے کہیں اور ہی پہنچا ہوا ہے اور اپنے آپ کو بس ایک ماورا مخلوق سمجھ رہا ہے۔ تو ایسا نہیں کرنا میرے بھائیو۔ اپنی حفاظت، جان کی حفاظت، قرآن مجید صاف صاف کہہ رہا ہے کہ جہاں پر تمہیں خطرہ ہے جان کا، کن پٹی پر پستول رکھا ہوئے، اور تمہیں کوئی کلمہ کفر کہنے کا کہتا ہے تو کہہ لو، یہاں سے نہیں، دل سے نہیں، زبان سے کہہ دو، جان اپنی بچاؤ۔ جان بچانے کا حکم ہے، جان مروانے کا حکم کہیں پر بھی نہیں ہے کہ جاؤ اور گلیشیئر میں گھس جاؤ، جاؤ اور تیز دھار جو ہے وہ نالوں کے اندر سے گاڑیاں گزارو، یہ کہیں پر حکم نہیں آیا۔ یہ بہادری کہیں دکھانے کا نہیں کہا کہ ون ویلنگ کرتے ہوئے جاؤ۔ تو میرے بھائیو ان چیزوں سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی روکیں۔ مسلمان ہیں ہم، امت محمد ہی ہیں ہم، ہماری ذمہ داری کی اللہ خود کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں کی بھلائی کے لیے ہو، ان کو اچھی بات کو حکم کرتے ہو، برائی سے منع کرتے ہو۔ منع کیجئے۔ آپ کو آپ کا کزن، دوست، رشتہ دار کہہ رہے ہم ناردرن ایریا میں جا رہے ہیں، روکیے ان کو۔ کیوں جا رہے ہو بھائی؟ خبریں دیکھی ہیں، اب تو فور کاسٹ موجود ہے، ویدر دیکھ لیا تم نے، کیوں جا رہے ہو؟ کیوں پریشانی میں پڑ رہے ہو؟ دوسروں کو پریشانی میں ڈال رہے ہو۔ خود بھی ہلاکت سے بچیں، دوسروں کو بھی ہلاکت سے بچائیں۔ پرہیز علاج سے بہتر ہے، بعد میں رونا، بعد میں جو ہے وہ اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالنا، تو اس سے بہتر ہے گھروں میں رہیں، سکون سے رہیں، اللہ کو یاد کریں، اللہ کی عبادت کریں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو
صحیح معنوں میں انسان بننے کی توفیق عطا فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔